اسلام یہ کہتا ہے کلو وشربو ولا تصرفو، ایک اصول ہے قرآن نے بتا دیا آپ کو کہ کھاؤ پیو دنیا کی پوری نعمتیں اے انسان تمہارے لیے، لیکن مشروط ہے اسراف مت کرو. اسراف معنی ہے غیر دانشمندانہ استعمال، اسراف سے پاک ہو تو دانشمندانہ استعمال ہوا، اور یہی کنزرویشن ہے. آہستہ آہستہ پاپولیشن بڑھتی جا رہی ہے، تو اس تناسب سے یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بھائی ان فیوچر جنابلی اس کی انوائرمنٹ جو ہے ڈسٹرب ہو جائے، تو لیکن یہ ہے کہ اب کمیونٹی سمجھ چکی ہے کہ ہم نے اس کا تدارک کس طرح سے کرنی ہے اور اس کو اس کی روک تھام کے لیے جناب نے ہمیں کیا اقدامات اٹھانا ہے. جنگل جو ہے حفاظت ایسا ہوتے کہ ایک درخت ہم کاٹتے نا دوسرا تین درخت ہم ڈالتے، پہلا ایسا نہیں تھا، وہ ہمیں فائدہ ہو گیا، سبق ملا. اچھا کدھر غیر آباد ہے نا اس کا آباد کرنا. انفراسٹرکچر پہ یہاں پہ کام ہو رہا ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ آئندہ چند سالوں میں یہاں پہ بہت سارے پروجیکٹس پہ کام ہوں گے، اس سے ماحولیات میں یعنی جو ہمارے ایگرو پروڈکٹس ہیں اس میں اضافہ ہوگا. یہاں پہ جو ہے سڑکیں اور نہریں وغیرہ ہیں، یہ جو پروجیکٹس ہیں مکمل ہوں گے تو اس کے بڑے اچھے فائدے ہوں گے. اللہ کے فضل سے جو ہے اس وقت ایم ایس سی پی کے اس رول سے جو ہے ہم فائدہ لے رہے ہیں، جنگلی حیات سے بھی اور جنگل سے بھی.